أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. أي إيمان والو، تم پر روزے فرض کر دیے گئے ہیں جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے، تاکہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو. گنتی کے چند دن روزے رکھنے ہیں، پھر بھی اگر تم میں سے کوئی شخص بیمار ہو یا سفر پر ہو تو وہ دوسرے دنوں میں اتنی ہی تعداد پوری کر لے، اور جو لوگ اس کی طاقت رکھتے ہوں وہ ایک مسکین کو کھانا کھلا کر فدیہ ادا کر دیں. اس کے علاوہ اگر کوئی شخص اپنی خوشی سے کوئی نیکی کرے تو یہ اس کے حق میں بہتر ہے. اور اگر تم کو سمجھ ہو تو روزے رکھنے میں تمہارے لیے زیادہ بہتری ہے. رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا، جو لوگوں کے لیے سراپا ہدایت اور ایسی روشن نشانیوں کا حامل ہے جو صحیح راستہ دکھاتی اور حق و باطل کے درمیان دو ٹوک فیصلہ کر دیتی ہیں. لہذا تم میں سے جو شخص بھی یہ مہینہ پائے وہ اس میں ضرور روزہ رکھے، اور اگر کوئی شخص بیمار ہو یا سفر پر ہو تو وہ دوسرے دنوں میں اتنی ہی تعداد پوری کر لے. اللہ تمہارے ساتھ آسانی کا معاملہ کرنا چاہتا ہے اور تمہارے لیے مشکل پیدا کرنا نہیں چاہتا، تاکہ تم گنتی پوری کر لو اور اللہ نے تمہیں جو راہ دکھائی اس پر اللہ کی تکبیر کہو، اور تاکہ تم شکر گزار بنو. اور اے پیغمبر، جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھیں تو آپ ان سے کہہ دیجئے کہ میں اتنا قریب ہوں کہ جب کوئی مجھے پکارتا ہے تو میں پکارنے والے کی پکار سنتا ہوں، لہذا وہ بھی میری بات دل سے قبول کریں اور مجھ پر ایمان لائیں تاکہ وہ راہ راست پر آ جائیں. تمہارے لیے حلال کر دیا گیا ہے کہ روزوں کی رات میں
تم اپنی بیویوں سے بے تکلف صحبت کرو، وہ تمہارے لیے لباس ہیں اور تم ان کے لیے لباس ہو، اللہ کو علم تھا کہ تم اپنے آپ سے خیانت کر رہے تھے، پھر اس نے تم پر عنایت کی اور تمہاری غلطی معاف کر دی، چنانچہ اب تم ان سے صحبت کر لیا کرو، اور جو کچھ اللہ نے تمہارے لیے لکھ رکھا ہے اسے طلب کرو، اور اس وقت تک کھاؤ پیو جب تک صبح کی سفید دھاری سیاہ دھاری سے ممتاز ہو کر تم پر واضح نہ ہو جائے، اس کے بعد رات آنے تک روزے پورے کر لو، رات آنے تک روزے پورے کرو، اور ان سے اس حالت میں مباشرت نہ کرو جب تم مسجدوں میں اعتکاف میں بیٹھے ہو، یہ اللہ کی حدود ہیں، لہذا ان کی خلاف ورزی کے قریب بھی مت جانا، اس طرح اللہ اپنی نشانیاں لوگوں کے سامنے کھول کھول کر بیان کرتا ہے تاکہ وہ تقوی اختیار کریں۔ سورہ بقرہ کی یہ آیات روزے اور اس کے کچھ احکام پر مشتمل ہیں، اور جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا تھا، سورہ بقرہ میں اب مختلف احکام کا ذکر آ رہا ہے، جن کا میں سے بعض کا تعلق عبادتوں سے ہے، بعض کا تعلق معاملات سے ہے یا معاشرت سے ہے، تو یہ روزے کے احکام ان آیات میں بیان کیے گئے ہیں، اور اس کو اللہ تبارک و تعالی نے اس طرح شروع فرمایا کہ ایمان والو، یا ایھا الذین آمنو کتب علیکم الصیام، تمہارے اوپر روزے فرض کر دیے گئے ہیں، اور پھر فرمایا کہ کما کتب علی الذین من قبلکم، یہ ایسے ہی فرض کیے گئے ہیں جیسے کہ تم سے پہلے لوگوں کو پر بھی فرض کیے گئے تھے، یعنی یہ بتا دیا کہ یہ تمہیں کوئی نیا حکم نہیں دیا جا رہا جو دوسری امتوں کو نہ دیا گیا ہو، یا دوسرے پیغمبر وہ حکم لے کر نہ آئے ہوں، بلکہ تم سے پہلے جو امتیں گزری ہیں ان کو بھی کسی نہ کسی شکل میں، کسی نہ کسی زمانے میں روزہ رکھنے کے احکام عطا فرمائے گئے تھے۔ یہ ایک تسلی کا جملہ ہے کہ یہ نہ سمجھو کہ یہ مشقت جو تم پر روزے کی شکل میں عائد کی جا رہی ہے یہ تمہیں خاص طور پر اس کے لیے منتخب کیا گیا ہے، بلکہ پہلی امتوں کو بھی یہ مشقت اٹھانی تھی اور وہ ان کے اوپر فرض کی گئی تھی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لعلکم تتقون، یعنی اس روزے کی فرضیت کی حکمت اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی کہ بظاہر تو روزہ رکھنے میں انسان کے لیے تکلیف ہے، مشقت ہے کہ اس کو کھانے پینے سے رکنا پڑتا ہے، بھوک لگتی ہے لیکن کھا نہیں سکتا، پیاس لگتی ہے مگر پی نہیں سکتا، اور اسی طرح اپنی جنسی خواہشات کو بھی وہ روزے کی حالت میں پورا نہیں کر سکتا، بظاہر تو یہ مشقت کی بات ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ روزے ہم نے تمہارے اوپر اس لیے فرض کیے ہیں تاکہ تمہارے اندر تقوی پیدا ہو۔ تو روزے کا اصل مقصود اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں بتا دیا کہ تقوی پیدا کرنا ہے، اور وہ اس طرح کہ تقوی کے معنی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی سامنے جواب دہی سے ڈر کر انسان اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بچے، یعنی انسان کو ہر وقت یہ خیال رہے کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے اور ایک دن مجھے اس کے سامنے پیش ہونا ہے اور اپنے سارے اعمال کا جواب بھی دینا ہے، اس بات کا احساس ہو تو انسان اللہ تعالیٰ کی احکام کی نافرمانی نہیں کرتا، اور اسی کو تقویٰ کہتے ہیں۔ روزہ انسان میں تقویٰ پیدا کرنے کا ایک بہت بہترین ذریعہ ہے، اپنے نفس پر قابو پانے کا بہترین ذریعہ ہے، اس واسطے کہ جتنی نافرمانیاں یا جتنے گناہ یا جتنے جرائم اس دنیا میں سرزد ہوتے ہیں تو وہ در حقیقت اس وجہ سے ہوتے ہیں کہ انسان اپنی نفسانی خواہشات کے پیچھے چل پڑتا ہے، دل میں جو چاہا کر گزرا، اور اس بات کا احساس نہیں ہوتا کہ جو کام میں اپنی خواہش نفس کی خاطر کر رہا ہوں وہ اللہ تعالیٰ کو ناراض کرنے والا ہے اور یہ مجھے نہیں کرنا چاہیے۔
لیکن اکثر اوقات انسان اپنے نفس کی خواہش سے, یعنی دل میں جو خواہش پیدا ہو رہی ہے, اس خواہش سے اتنا مغلوب ہو جاتا ہے کہ وہ اس کے اوپر غالب آ جاتی ہے, اور باوجود کہ جانتا ہے کہ یہ کام جو میں کرنے جا رہا ہوں یہ کوئی اچھا کام نہیں ہے, گناہ کا کام ہے, لیکن خواہشات کے آگے اب ہتھیار ڈال دیتا ہے اور خواہشات کو اپنے اوپر غالب کر لیتا ہے, اس کے نتیجے میں گناہ کا ارتکاب کرتا ہے. روزے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ایک تربیت دی ہے اور اس کو ایک ٹریننگ کورس سے گزارا ہے, اور اس کا ایک عام مشاہدہ ہر انسان کر سکتا ہے کہ جو مسلمان بھی روزہ ایک مرتبہ رکھ لیتا ہے صبح کو, اب وہ سارے دن کھانے پینے سے پرہیز کرتا ہے, اور یہ بات ہر روزہ دار کے بارے میں دیکھی جا سکتی ہے کہ اس کو اگر فرض کرو شدید بھوک لگ رہی ہے, اور ظاہر ہے کہ بھوک کی حالت میں انسان کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ وہ اچھا کھانا کھائے, اور کھانا سامنے موجود بھی ہے, لیکن اس کے باوجود وہ کھانے کا ارتکاب نہیں کرتا. کیوں نہیں کرتا؟ اس واسطے کہ اس کو اس بات کا احساس ہے کہ میں نے روزہ رکھا ہوا ہے, اور روزے کی حالت میں اگر میں روزہ توڑوں گا یا کوئی چیز کھاؤں گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ ناراض ہوں گے, اللہ تعالیٰ کے حکم کی خلاف ورزی ہوگی, بہت بڑا گناہ ہوگا. اس لیے باوجود دل میں خواہش پیدا ہونے کے وہ اپنی اس خواہش پر عمل نہیں کرتا. اسی طرح سخت گرمی کا دن ہے اور پیاس کی وجہ سے حلق میں کانٹے پڑے ہوئے ہیں, گھر میں پانی موجود ہے, کوئی دیکھنے والا بھی نہیں, لیکن اس حالت میں بھی جو روزہ دار ہوگا وہ باوجود اپنی شدید خواہش کے وہ روزہ توڑنے کا ارتکاب نہیں کرے گا, پانی نہیں پیے گا. بلکہ صحیح بات تو یہ ہے کہ جو آدمی روزہ رکھ لیتا ہے, اگر فرض کرو کہ کوئی شخص اس کو کچھ انعام کی بھی پیشکش کرے, بڑے انعام کی پیشکش کرے کہ تم روزہ توڑ دو اور اتنا انعام میں تمہیں دوں گا, تو ایک سچا مسلمان کبھی اس کے اوپر بھی آمادہ نہیں ہوگا. تو یہ چیز جو روزہ پیدا کر رہا ہے کہ خواہشات نفس جو انسان کے اندر پیدا ہو رہی ہیں ان کا مقابلہ کرنا سکھا رہا ہے, اور یہ ایک عرصے تک جب انسان روزہ رکھ کر یہ ٹریننگ حاصل کرتا ہے کہ میں اپنی خواہشات پر کس طرح قابو پاؤں, تو اس کو یہ سوچنا چاہیے کہ اپنی عام زندگی میں بھی جو ناجائز خواہشات میرے دل میں پیدا ہو رہی ہیں وہ ناجائز خواہشات دبائی جا سکتی ہیں, ان کے اوپر قابو پایا جا سکتا ہے, اور اس وقت میں انسان یہ تصور کرے کہ جس طرح میں نے روزہ رکھا تھا اور روزے کی حالت میں باوجود کہ دل میں کھانا کھانے کی پانی پینے کی شدید خواہش ہو رہی تھی, اس کے باوجود میں نے اس کو چھوڑا اور خواہش پر عمل نہیں کیا, اسی طرح کوئی بھی ناجائز خواہش جو میرے دل میں پیدا ہو رہی ہے اس کو بھی میں اسی طرح روک سکتا ہوں. یہ جو انسان بعض اوقات خواہشات کے آگے ہتھیار ڈال دیتا ہے وہ اس وجہ سے ڈال دیتا ہے, وہ سمجھتا ہے کہ میں ان خواہشات کے آگے مجبور ہو گیا ہوں اور اب میرے پاس کوئی راستہ اس کے سوا نہیں ہے کہ میں ان خواہشات کی بات مانوں اور اپنے خواہشات پر عمل کروں. لیکن روزہ اس کو یہ سکھاتا ہے کہ خواہشات ایسی چیز نہیں ہے کہ جو تمہیں مجبور کر ڈالے, جو تمہیں مغلوب کر ڈالے, بلکہ ان خواہشات کو تم اپنے قابو میں رکھ سکتے ہو, ان کی خلاف ورزی کر سکتے ہو. اور جب یہ بات انسان کے اندر پیدا ہو جائے تو یہی چیز رفتہ رفتہ انسان کے اندر تقویٰ پیدا کرتی ہے, اور اپنی عام زندگی میں بھی اس کو اگر نفسانی خواہشات کسی غلط راستے پر لے جا رہی ہیں, کسی گناہ کے اوپر آمادہ کر رہی ہیں, تو وہ نفسانی خواہشات پر قابو پاتا ہے, زبردستی کر کے قابو پاتا ہے, اسی طرح جیسے کہ روزے کی حالت میں کھانے اور پینے کی خواہش پر اس نے قابو پایا تھا, اس طرح اس کے اندر تقویٰ پیدا ہوتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس آیت کریمہ میں یہ بتلا رہے ہیں کہ روزے جو تمہارے ذمے فرض کیے گئے ہیں ان کا ایک بڑا فائدہ خود تمہارا اپنا ہے, اور وہ یہ کہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے گا اور اپنی خواہشات پر قابو پانے کی عادت پڑ جائے گی. اور یہ سمجھنا کہ خواہشات ایسی چیز ہیں کہ ان کے پیچھے چلتا رہے آدمی, تو درحقیقت یہ دنیا میں بھی انسان کو
ہلاکت کی طرف لے جانے والی بات ہے اور آخرت میں بھی اس کے لیے تباہی کا راستہ ہے. اپنے خواہشات کو کسی نہ کسی طرح قابو میں رکھنا یہ ہر انسان کے لیے ضروری ہے اور اچھی زندگی گزارنے کے لیے ضروری ہے. یہ صرف حرام اور گناہ اور ناجائزی کی بات نہیں ہے بلکہ اچھائی اور برائی کا بھی معاملہ ہے کہ کوئی بھی اگر آدمی یہ طے کر لے کہ میں اپنی ہر خواہش کے اوپر عمل کروں گا تو وہ خواہشات اس کو نہ جانے کس گمراہی کے گڑھے میں لے جا کر ڈالیں گی, کس بدعملی کے سمندر میں لے جا کر غرق کریں گی. اس لیے کہ خواہشات تو انسان کی بری بری بھی پیدا ہوتی ہیں اور اس سے وہ انسان نہیں رہتا بلکہ جانور اور چوپایا بن جاتا ہے. لہذا خواہشات کو قابو میں رکھنا انسان کا بڑا ضروری ہے, اور اسی کا ایک راستہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ بتایا کہ روزے سے تمہیں یہ ٹریننگ ملے گی اور اس کے نتیجے میں تم اپنے خواہشات پر قابو پا سکو گے. پھر آگے ایک اور لفظ استعمال فرمایا, وہ یہ کہ یہ جو ہم نے روزے کا تم کو حکم دیا ہے یہ کوئی بہت لمبا چوڑا مشقت والا معاملہ نہیں ہے. یہ ٹریننگ کورس جس سے گزارا جا رہا ہے یہ کوئی بہت لمبا ٹریننگ کورس نہیں ہے بلکہ ایام معدودات, گنتی کے چند دن ہیں جن میں روزہ رکھنا ہے. یعنی وہ اتنے زیادہ نہیں ہے کہ تمہارے لیے ناقابل برداشت ہو جائیں. ہم نے تو تمہارے لیے گنتی کے چند دن مقرر کیے ہیں, اور اس میں بھی تم کو پھر ایک رعایت دے دی ہے. وہ کیا کہ فمن کان منکم مریضا او علی سفر, اگر تم میں سے کوئی شخص بیمار ہو یا سفر پر ہو تو پھر چاہے وہ دن روزے کے فرض دن ہو لیکن اس میں بھی ہم نے تمہیں یہ گنجائش دے دی ہے کہ اس زمانے میں روزہ نہ رکھو بلکہ فعدت من ایام اخر, دوسرے دنوں میں اتنی ہی تعداد پوری کر لو. تو دو صورتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اجازت دی کہ جس زمانے میں روزے فرض ہیں اس زمانے میں بھی تم روزہ چھوڑ سکتے ہو. ایک تو حالت ہے بیماری کی, اور ظاہر ہے کہ بیماری سے مراد وہ بیماری ہے جس میں روزہ رکھنا انسان کی طاقت سے باہر ہو, یا جس میں ایک حاذق طبیب یہ کہے کہ روزہ رکھنے سے تمہاری بیماری بہت بڑھ جائے گی اور تکلیف میں بہت اضافہ ہو جائے گا. تو ایسی بیماری کی صورت میں تمہارے لیے جائز ہے کہ اس زمانے میں روزہ چھوڑ دو. مثلا رمضان کے زمانے میں رمضان کے مہینے میں روزے فرض ہیں, لیکن بیماری کی حالت میں روزے چھوڑے جا سکتے ہیں. لیکن جیسا میں نے عرض کیا کہ اس سے مراد وہ بیماری ہے کہ جس میں انسان کو طاقت نہ رہے روزہ رکھنے کی, یا اس کی بیماری کے بڑھ جانے کا اندیشہ ہو. ظاہر ہے کہ معمولی بیماری کو نزلہ زکام ہو گیا کسی کو یا معمولی بخار ہو گیا تو وہ ایسی بیماری نہیں ہوتی کہ جس میں آدمی کے لیے روزہ چھوڑنا ضروری ہو جائے. تو اس کا معیار یہی ہے کہ کوئی حاذق طبیب یہ کہے کہ تمہارے لیے اس زمانے میں روزہ رکھنا مضر ہے اور تمہاری بیماری میں اضافے کا سبب بنے گا. اور دوسری حالت جس میں روزہ ترک کرنے کی اجازت دی گئی وہ ہے سفر کی حالت, کہ سفر کے اندر اگر انسان سفر کر رہا ہے تو اس میں عام طور سے اس کو مشقت کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہ اجازت دے دی کہ اگر سفر کی حالت میں ہو تو تم روزہ چھوڑ سکتے ہو. رمضان کے میں مثلا اگر کوئی سفر کرے تو اس میں اس کے لیے جائز ہے کہ وہ روزہ چھوڑ دے اور بعد میں اس کی قضا کر لے. لیکن ظاہر ہے کہ سفر جو فرمایا تو اس سے خود بخود یہ بات سمجھ میں آنی چاہیے ہر معقول آدمی کے کہ اگر سفر بہت چھوٹا سا ہے, معمولی سا ہے, تو معمولی سا سفر کے اندر تو اتنی بڑی مشقت نہیں ہوتی کہ اس کی وجہ سے انسان روزہ چھوڑنے پر مجبور ہو. تو سفر کا کوئی ایسا سفر ہونا چاہیے, سفر کی کوئی ایسی مقدار ہونی چاہیے جس میں واقعتاً عموماً عام کو انسان کو کچھ مشقت پیش آتی ہو. رسول کریم سرورِ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اور صحابہ کرام کے مختلف آثار وغیرہ سے یہ فقہاء کرام نے یہ بات فرمائی ہے کہ وہ سفر کم از کم 48 میل کا ہونا چاہیے.
یعنی اپنے شہر سے اس کا فاصلہ 48 میل کا فاصلہ ہو تو اس سفر کے اندر انسان کے لیے جائز ہے کہ وہ روزہ ترک کر دے. اگر اس سے کم کا سفر ہے تو پھر اس میں اجازت نہیں ہے. اور پھر آگے فرمایا کہ ان دنوں میں ترک کرنے کی اجازت تو ہے لیکن بعد میں اس کی قضا کرنی ہوگی, خواہ بیماری کی وجہ سے چھوڑا ہو یا سفر کی وجہ سے چھوڑا ہو تو اس کی قضا کرنی ہوگی. لیکن قضا کے لیے اللہ تعالیٰ نے عنوان یہ اختیار فرمایا کہ دوسرے دنوں میں اتنی ہی تعداد پوری کر لیں. فعدتن, عدتن کے معنی تعداد یا گنتی, اور من ایام اخر, دوسرے دنوں میں سے. مطلب یہ ہے کہ اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے یہ سہولت رکھ دی ہے کہ اگر کسی شخص کے روزے قضا ہوئے ہیں تو اگرچہ بہتر یہ ہے کہ وہ جلد از جلد وہ قضا کر لے, کیونکہ انسان کی زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہوتا, لیکن کوئی دن اللہ تعالیٰ نے مقرر نہیں کیا کہ مثلا جو ہی وہ عذر ختم ہو تو فوراً ہی تمہارے ذمے قضا کرنا واجب ہے. اگرچہ اس کو چاہیے کہ جلد از جلد قضا کرے, لیکن اگر فرض کرو دو چار دن کی تاخیر بھی ہو گئی یا کچھ اور مزید تاخیر ہو گئی, تب بھی اگر قضا کے روزے رکھ لے تو وہ قضا ادا ہو جائے گی. اور دوسرا اشارہ اس میں دوسرے دنوں کی تعداد پوری کرنے کا یہ ہے کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ قضا روزے متواتر رکھے جائیں, یعنی پے در پے رکھے جائیں, مسلسل رکھے جائیں, بلکہ ان کو مختلف دن میں بھی رکھ سکتے ہیں. مثلا اگر فرض کرو کسی کے 10 روزے قضا ہوئے ہیں تو ضروری نہیں کہ 10 روزے مسلسل رکھے, بلکہ ایک دن ایک روزہ آج رکھ لیا, ایک کل رکھ لیا, باقی دو چار دن کے بعد رکھ لیے, تو اس طرح بھی وہ قضا ادا ہو جاتی ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہ عنوان اختیار کیا کہ وہ دوسرے دنوں میں اتنی ہی تعداد پوری کر لے. پھر آگے فرمایا وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينَ. اس آیت کا تعلق درحقیقت اسلام کے ابتدائی دور سے ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب لوگوں کو احکام دیے تو اس میں تدریج کا اور آہستگی کا ایک طریقہ اختیار فرمایا. یہ بکثرت احکام میں نظر آتا ہے, شریعت کے مختلف احکام کے ذریعے بات نظر آتی ہے کہ رسول کریم سرورِ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسے معاشرے میں تشریف لائے تھے کہ جو بالکل دین سے ہٹا ہوا تھا, اس لیے آپ نے کوئی نئے احکام جو لوگوں کے لیے کسی قدر مشقت کا باعث ہوں ان کو تھوڑا تھوڑا کر کے اور تدریجاً اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے وہ احکام دیے گئے ہیں. اسی تدریج کا ایک حصہ یہ تھا کہ شروع میں جب روزے فرض کیے گئے تو ایک سہولت یہ دے دی گئی تھی کہ اگرچہ تمہیں روزہ رکھنے کی طاقت ہو, پھر بھی اگر تم چاہو تو روزے کے بجائے ایک مسکین کو کھانا کھلا کر روزے کا فدیہ ادا کر دو. اسی کو آیت اس آیت میں بیان فرمایا گیا وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ, یا اور جو لوگ اس کی طاقت رکھتے ہوں تو ان پر واجب ہوگا کہ وہ ایک فدیتن, ان کے اوپر فدیہ واجب ہوگا. فدیہ کیا کہ طعام مسکین, ایک مسکین کو کھانا کھلا دے, یہ فدیہ ان کے ذمہ واجب ہوگا. لیکن آگے یہ بھی فرمایا فَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرُ اللَّهِ, اس کے علاوہ اگر کوئی شخص اپنی خوشی سے کوئی نیکی کرے تو یہ اس کے حق میں بہتر ہے. اور معنی یہ ہے کہ ایک مسکین کو کھلانا تو لازمی ہے ایک روزے کے عوض, لیکن اگر وہ ایک سے زیادہ کو کھلا دے اور ایک دن کا کھانا کھلانے کے بجائے اس کو ایک دن سے زیادہ کا کھانا کھلا دے تو یہ اور زیادہ بہتر ہے. تو یہ دونوں اختیار اس کو حاصل تھے کہ چاہے وہ روزہ رکھ لے اور چاہے ایک مسکین کو یا ایک سے زیادہ مسکینوں کو کھانا کھلا دے. لیکن آخر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ, اگر تم روزہ رکھو تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے, ان کن تم تعلمون, اگر تمہیں حقیقت کا علم ہو. لیکن جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ یہ ابتدا کی بات تھی, جو فوراً اب جو آیت آگے آ رہی ہے یہ بعد میں نازل ہوئی اور اس نے اس سہولت کو منسوخ کر دیا, یعنی ختم کر دیا, کیونکہ میں نے عرض کیا تھا کہ تدریج کے ساتھ روزے کی طرف لانا مقصود تھا,
تو اللہ تبارک و تعالی نے یہ تدریج اختیار فرمائی کہ شروع میں تمہیں دونوں چیزوں کا اختیار تھا, اب آگے اس روزے کو فرض کر دیا گیا جس کے لیے اگلی آیت آ رہی ہے. لیکن یہ جو سہولت ایک مسکین کو کھانا کھلا کر فدیہ ادا کرنے کی جو سہولت تھی, اس کو اگرچہ عام مسلمانوں کے لیے تو ختم کر دیا گیا تھا, لیکن ایسے بوڑھے لوگوں کے لیے جو طاقت ہی نہیں رکھتے روزہ رکھنے کی, یعنی وہ اتنے بوڑھے ہو گئے ہیں, اتنے کمزور ہو گئے ہیں اور اتنے بیمار ہو گئے ہیں کہ ان کے دوبارہ صحت مند ہو کر روزہ رکھنے کی توقع نہیں ہے, تو ایسے لوگوں کے لیے یہ حکم اب بھی باقی ہے کہ ایسی صورت میں وہ روزہ رکھنے کے بجائے روزے کا فدیہ ادا کرتے ہیں.